الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم يجدك يتيما فآوى وقال عز وجل في شأن حبيبه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وازواجه وزرياته واهل بيته وشيعه ومحبيه وامته خصوصا على وارث كماله غاصنا الغاصن العاصي الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا معين الدين تشتي اجميري وسيدنا ابو الحسن علي الشاذلي رضوان الله تعالى عليهم اجمعين محترم بزرقه اور سامين الكرام السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله یہ حضرت عبی طالب کے متعلق ہماری مخت ایک مسلسل ایک سیریز چل رہی ہے اور تمام ان سوالات کے جوابات بھی الحمد للہ حت الامکان دیے گئے ہیں جو حضرات حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان کا انکار کرتے ہیں اور ان پر کوئی ہماری طرف سے متعون نہیں ہم کوئی تعان نہیں کرتے ہیں ان کی اپنی تحقیق ہے آ, اور جیسا کہ ہمارے ہاں اصول بتائے جاتے ہیں کہ جب آ, کسی بات پر یعنی کسی کے کفر پر سو توجہات کیے جاتے ہوں یعنی تو, سو توجیہات ملتے ہوں سو ریزننگ ملتے ہوں ان میں سے اگر ننیان میں آ, کفر کی طرف ہو اور ایک ایمان والی ہو تو پھر وہ ایمان والی ان ننیانوے پر بھاری ہوتی ہے پھر اس کے تحت بات کی جاتی ہے پھر اس کے کفر پر جو الزام ہے اس پر پھر وہ آیت کے اس پر بحث ہوتی ہے اس کے متعلق ہم نے پچھلے عرض کر دیا اب آپ کے سامنے پچھلے میں نے عرض کیا تھا کہ بخاری شریف میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اور دوسرے محادث نبی بعض احادیث ایسے ہوتے ہیں کہ انکمپلیٹ ہوتے ہیں جس کے معنی یہ نہیں کہ حسیٰ حت امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو کسی صحابی سے ناوز باللہ دشمنی تھی یا کچھ تھی اس ان کو جو روایتیں ملے وہ لے لیے جو جس طریقے سے جیسا کہ میں نے پچھلے عرض کیا حط ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے کہ وہ ایک انکمپلیٹ حدیث تھی جس سے ایک فرقہ نمودار ہوا جو اس بڑی ان کو تائید ملتی ہے ان کے موقف پہ اسی طرح حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق بھی کہ جب سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا کہ میرے پاس کتابت کا سامان لاؤ تب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سرکار کی بارگاہ میں یعنی سب سے بارگاہ میں ان کی یعنی سرکار کی بارگاہ میں رہ کر فرمایا تھا کہ بھائی عندنا کتاب اللہ حس بنا یعنی ہمارے پاس کتاب اللہ کی کتاب کافی ہے جس پر اختلاف ہوا یعنی میں نے پچھلے بس آپ کو یاد دلا رہا ہوں کیا باتیں اس کے بعد سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو اپنی محمد سے نکال دیا اور پھر حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نکلتے وقت فرمایا کہ بے شک بڑی مصیبت کا وقت ہے کہ ہمارے اور رسول پاک عام صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان یعنی ایک تحریر حائل آ گئی نوز تو اب اس سے جو مخالفین ہیں ان کو بڑا مواد مل گیا کہ بھئی چلو یہ تو دس از کیونکہ جو اپارچونیٹسٹ ہوتے ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ بھئی آ, کس طریقے سے ہم آ, آ صحابہ کی شان میں گستاخی کریں اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں گستاخی کرنے کے متعلق بڑے زبردست مواد مل گیا اور کہنے لگے کہ دیکھو حضرت عمر نے سرکار کی مخالفت کر دی ناؤزب باللہ ناؤز باللہ عمر اپنی خواب میں بھی بات نہیں سوچ سکتے رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ تو اپنی جان دے دیں گے سرکار کی خواہشات پر خالص یہ نہیں دیکھیں گے سرکار کی خواہش چھوٹی ہے کہ بڑی ہے بلکہ وہ اپنی جان فدا کر دیں گے اور وہ ایک انکمپلیٹ حدیث تھی اس کے معنی یہ نہیں کہ ناو امام بخاری کو کیا ناؤزب باللہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے دشمنی تھی ہرگز نہیں یہ جہالت کی باتیں لوگ جہالت پہ کہہ دیتے ہیں اسی طرح حضرت ابی طالب کے متعلق کوئی ناؤز بلّہ ان کو حضرت ابو طالب سے کوئی ان سے دشمنی نہیں تھی جو ان کو روایت ملی مل گئی اور جو طریقے طرق سے انہوں نے لیا وہ دیکھا جائے تو وہ بھی ایک انکمپلیٹ حدیث ہے جبکہ انہوں نے لیا سعید بن مسیف سے اور وہ مسیف بن حضن سے وہ ایمان لائے ہیں بہت بعد میں یعنی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچاہتے ابھی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ انت... کے انتقال کے تقریباً دس گیارہ سال بعد ایمان لائے اور وہ واقع حال پہ موجود بھی نہیں اس کے معنی یعنی کہ وہ نعوذ باللہ جھوٹ کر رہے ہیں ہم جھوٹ ان کی طرف منسوب نہیں کر رہے بلکہ جس طریقے سے جس طرق سے ان کو حدیث ملی ہے وہ ایک عقل بھی نہیں مانے گی اور دلائل اگر دیں گے تو اس کے بڑے امبار ہیں لگے ہوئے تو بہرحال ان کی وہ حدیث ایک انکمپلیٹ حدیث ہے جس میں انہوں نے کہا کہ بھئی بھائی صلی اللہ علیہ وسلم نہاطے ابھی طالب سے فرمایا تھا کہ تم آپ کلمہ پڑھ لی لیجیے تاکہ میں آ, اللہ کی بارگاہ میں آپ کی شہادت دوں گا اشہد الخبہ بہا آئند اللہ کے الفاظ ہیں کہ میں کروں گا اور اس وقت ابو جہل وغیرہ وہاں موجود تھے اور انہوں نے پریشر دیا بہرحال وہاں سے مجلس تو ختم ہوئی اور وہ کلمہ نہیں پڑے اس طریقے سے ان کی اپنی رائے ہے ابا ان لا الہ الا یقولا جیسا کہ بخاری کے الفاظ ہے پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ وہ آیت نازل ہوئی ما کان علی نبی ولزینہ آمنو یس تقرالمشرقین وقان اولی قربہ منبعی من تبین الحم عنہم اصحاب الجحیم یہ ایک آیت نازل ہوئی جو سورہ توبہ کی 113 ورس ہے اور اس کے متعلق بھی ہم نے عرض کیا تھا ایک صرف ایک ریمائنڈر کہ اس میں وہ خود بخاری میں اس کے تین روایتیں دو تین روایتیں ملتی ہیں کہ اور امام مسلم کے حوالے سے بھی کہ ایک تو کہتے ہیں کہ سرکار عمل صلی اللہ علیہ وسلم کو جب وحد کے وقت آپ چہرہ زخمی ہوا تھا اس وقت آپ نے قوم کے لیے دعا کی تھی تب جو مشرقین ہیں تو اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو منع کیا اور ایک مرتبہ یہ اور ایک روایت یہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے گزرے تھے ایک شخص اپنے مشرق ماں باپ کے لیے دعائے مغفرت کر رہا تھا تب وہ سرکار کے سامنے آ کے شکایت کیے تب یہ آیت نازل ہوئی اور ایک ر... یعنی مستقل یعنی کئی آ... روایتیں اس... اس کے متعلق ملتے ہیں جو آ... آ... انتہائی آ... یعنی وہ خود اپنے آپ سے ایک کانٹرڈکٹ کرتے ہیں اسی طرح ایک اور ایک روایت ملتی ہے کہ سرکاری صلی اللہ علیہ وسلم یعنی ایک تو سورہ خود نازل ہوا وہ جنگ تبوک کے بعد یعنی نوی سجی ہجری کے بعد کے وقت نازل ہوا جب آپ تبوک سے واپس آ رہے تھے تمام مشرقین کو آپ نے منع فرما دیا تھا اور پہلا جو حصہ ہے تبو بکر صدیق کو بھیجا تھا وہ پڑھ کر سنائے تھے اور ماں جو تھا اور باں جو جو سیدنا علی کو بھیجا تھا تو یہ تمام کرتے ہم نے آپ کے سامنے عرض کر دی تھی تو پتہ چل گیا کہ یہ آیت کریمہ یہ صورت ہی خود تقریباً دس بارہ سال بعد نازل ہوئی اور جب کہ حکم اس کا مطلب یہ کہ یعنی نوزب اللہ کئی باتیں نکلتے ہیں میں خیر اتنی تفصیل میں نہیں جاؤں گا اور سیدنا ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق یہ اور بات ہے کہ زیادہ تر جیسا کہ امام ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ جنہیں امام اعظم ثانی کہا جاتا ہے وہ خود سرکار وسلم کے والدین کے ایمان کے منکر تھے بعض کہتے ہیں کہ نہیں بعد میں انہوں نے توبہ کر لیا تھا جب انہوں نے شفا شریف کی قادیہ یاد رحمۃ اللہ علیہ کی جو شفا تھی کتاب و شفا اس میں انہوں نے اس سے رجوع کر لیا ہے اور بڑے امام جاؤ الدین سیوتی پہ تو بڑی سختی سے اور انہوں نے حتیٰ کہ بخود اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلی رحمۃ اللہ علیہ اپنے فتح میں لکھتے ہیں کہ امام ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ کا معاملہ اور حرط امام حضرت شیخ اکبر محی الدین ابن عربی کا معاملہ ایسا ہے ہم ان کو ان کے حال پر چھوڑ دینا چاہیے کیونکہ امام ملا علی قاریر نے خود حضرت شیخ اکبر محی الدین ابن عربی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کافر لکھا ہے بلکہ کتاب لکھی کفریات ابن عربی کہہ کر اب کیا کہیں گے یہ آپس میں اختلافات رہے بھائی ہم ہم اس کتاب کو ہم ہماری نزدیک وہ مردود سمجھتے ہیں اور دین قابر رد سمجھتے ہیں کیونکہ انہوں نے جو سمجھا وہ <سؤال> ان کی اپنی ذہنیت تھی ان کی اپنی بے شک بڑے عالم دین ہیں میں تو بہت چھوٹا آدمی ہوں لیکن میں چونکہ بات بڑوں کی ہے ان سے بڑوں کی ہے اس لیے میں یہ جسارت کر رہا ہوں اور حضرت حرت ابی طالب کے متعلق حضرت جلال الدین سیوتی نے کتاب لکھی ہے حضرت ابن عبد الرسول برزن جی نے لکھی مولانا احمد خان صاحب اور ان کے والد گرامی ان کے استاد سید احمد زینی دہلان نے لکھی ہے امام محمود آلوسی رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر میں ان کا ذکر کیا شیخ محقق عبدالحق محض دہلوی نے مدارج النبوہ میں اور ما ثبت اب اسلامیہ شاید اس میں بھی انہوں نے ذکر کیا تو تمام کا با یہ ہے کہ ایک اختلافی موضوع ہے اس کے اوپر کسی ایک پر متون کرنا چونکہ آج کل سادات کو گرانے کی بڑی ناجائز سعی کی جا رہی ہے ان کو ان کا مول لگایا جا رہا ہے ناوز بلّہ تو بہرحال العاظب اللہ بہرحال اور ایک اسی کے زمن میں ہم عرض کرتے ہیں کہ اور ایک لوگ جیسا کہ اللہ حضرت نے بھی اپنی کتاب مبحث ابی طالب میں یہی انہی روایتوں سے کی مدد سے انہوں نے ان کو کافر ثابت کرنے کی سعی کی جو ہمارے نزدیک ناقابل قبول ہے بے شک بڑے عالمِ دین ہیں لیکن جیسا کہ میں نے کہا ملا علی قاری ہے بزرے بزرگ خود احمد رضا خان صاحب کے اگر فضائے فتاوے پڑے پڑھے جائیں گے تو اللہ اکبر انہوں نے تو بڑے بڑے حضط امام تحابی کے اوپر اعتراض کیا ہے انہوں نے تو حضرت جلال الدین سیوتی پہ اعتراض کیا امام شامی پہ اعتراض کیا حضرت امام راضی کا کا رد کیا کئیوں سے اختلاف کیا تو اس کے معنی یہ نہیں کہ نوزب اللہ ہم آ, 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 امام محمد خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو برا بھلا کہہ دیں حست اللہ ہمارا یہ ہرگز ہرگز نہیں ہاں یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کا اختلاف تھا بعض جگہ وہ خطا پر ہوتے ہیں کبھی مختی ہوتا ہے کبھی ثواب پر ہوتا ہے یعنی کبھی ثواب سواد سے ہوتا ہے تو اور ایک انہوں نے آیت پیش کی تھی کہ ان کا لاتحدیمن احبتا ولا کن من یشا وهو عالم بالمحتین آ, تو یہ آیت کو بھی سورہ قصص کی اٹھائیسویں آیت ہے اس کے معنی یہ ہے کہ, کہ حقیقت یہ ہے کہ جسے آپ چاہتے ہیں یعنی whoever ایور یو لو آپ جس کو سے محبت کرتے ہیں چاہتے من احبتا ولیکن اللہ یہ اسے راہ ہدایت پر خود نہیں لاتے بلکہ جسے اللہ چاہتا ہے یعنی یہ ولیکن ولاکن اللہ من معیشہ بے شک اللہ جسے چاہتا ہدایت آ, پر چلا دیتا ہے تو اب یہ آیت بھی کہتے ہیں کہ انہی کے لیے نازل ہوئی تو اس میں تو بڑے ایسا دکھ رہا ہے کہ سرکاری عمل صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے طبی طالب کے تعلق سے اس کا تو کوئی انکار نہیں کر سکتا اکثر دیکھا جائے تو سید نابو بکر عمر کے لیے بھی یہ آیت چھسپاں ہو سکتی ہے کیوں کہ سرکار ان سے ہی بڑی محبت کی ہے تاکہ ابو جہل اور سید عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی ہدایت کی کو بہت چاہتے تھے آپ تو ان کے اوپر بھی یہ ہو سکتی ہے تو کہنے کا مطلب یہ کیا ہے یہ بات ہے سعادت ہے کہ ابو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نصیب میں تھی کہ وہ ایمان لے آئے لیکن ابو جہل مردود مرا تو یہ آیت ہیں کہ ان کے اوپر بھی چسپاں ہو سکتی ہے بہرحال حضرت سید محمود آلوسی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر اس نے اس کے اوپر بڑا بڑا کلام کیا ہے اور آپ نے بڑی اچھی اس کی تفسیر کی اور فرمایا کہ ہے طالب کا مسئلہ ایک اختلافی مسئلہ ہے یعنی اور جو لوگ آہ آہ آپ کے ایمان کے قائل نہیں انہیں یہ مناسب نہیں کہ اپنی زبان پر کوئی ناروا جملہ لے آئیں کیونکہ اس سے سیدنا علیہ عالیہ مشکل کشا کی اولاد کو اذیت پہنچتی ہے اور کوئی بائید نہیں کہ حضور سرور صلی اللہ علیہ وسلم کا دل مبارک بھی رنجیدہ ہوتا ہو ہر عقل مند آدمی کو جاننا چاہیے کہ ایسے نازک مقامات پر احتیاط کام لے یہ محمود عالم سی جس کو خواب وحابی ہو کہ اہل حدیث ہو کہ اہل سنہ ہو یا بریلوی ہو یا دیوبند ہو یہ سب ان کی بڑی عزت کرتے ہیں اور یہ اسی آیت کے تحت آپ نے فرمایا اور اور اس کے متعلق یہ بھی ہے کہ جیسا کہ عقائد ہو جہاں سروری عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ لا تض الحیہ بسبب بل کہ زندوں کو تکلیف نہ پہنچاؤ بسبب بل ان کے جو گزرے ہوئے لوگ ہیں ان کے ان کا تانہ دے کر اور آپ کو پتہ ہی ہے اکرامہ جب ابو لہب کے جو بیٹے ہیں انہوں نے جب ایمان لایا تو لوگ ان کو تکلیف پہنچاتے تھے سورت اللہ جو ہے وہ پڑھ کر ان کے سامنے تو سرکار عمل نے منع فرما دیا تھا کہ ان کو ان کو تکلیف ہوتی ہے اور بڑے سخت الفاظ فرمایا تھا کہ یہ کیا ہو گیا کہ لوگ نبی کے گھرانوں والوں کو عذیت دیتے ہیں ایسی باتیں ہمیں ملتی ہیں روایتیں اللہ اکبر اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد پاک ہے ان یز اللہ رسول اللہ دنیا وال آخرتی و عدد اداب عذاب مہینہ اللہ فرماتا ہے کہ بے شک جو لوگ اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ علیہ وسلم علی کو عذیت دیتے ہیں اللہ ان پر دنیا اور آخرت میں لانت بھیجتا ہے اور اس نے یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے ذلت انگیز عذاب تیار رکھا ہے اللہ اکبر یا اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اور ایک سورہ توبہ کی آیت مبارک ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد پاک ہے کہ و لذینہ رسول اللہ لہم اعضاب العلیم جو رسول اللہ کو ادا دیتے ہیں ان کے لیے دردناک عذاب ہے یہی ہے کیونکہ رسول اللہ کی اولاد کو تکلیف پہنچانا دراصل رسول اللہ کو تکلیف پہنچانا ہے تو لوگ ذرا حد سے گزر رہے ہیں ان کو اپنی حد میں رہنا چاہیے اور افسوس کی بات ہے کہ بعض حضرات یہ روایت بھی نقل کرتے ہیں کہ سید نابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جب فتح مکہ کے وقت ابھی قحافہ جو آپ کے والد تھے رضی اللہ تعالی عنہ ان کو فتح ابو بکر صدیق کی صاحبزادی جب بارگاہ نبوت میں لے کر آئیں ایمان لانے کے لیے کیونکہ جب تک ایمان نہیں لائے تھے اب یہ کہافہ رضی اللہ تعالیٰ جب تک ایمان سرکار کے پاس آئے تھے اور حضور پرنو سربرِ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر انہوں نے ایمان لایا تب حضرت بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آنکھوں سے آنسو جا رہے تھے اور رو رہے تھے عقائد و جہاں سرور الم صلی اللہ علیہ وسلم نے وزع مجھے دریافت فرمائی کہ بھائی کیوں آپ کیوں رو رہے ہیں ابو کر تو عرض کی کہ آج میرے باپ کے ہاتھ کی جگہ آپ کے چچا کا ہاتھ ہوتا یعنی ابو طالب کا ہاتھ ہوتا اور ان کے اسلام لانے سے اللہ تبارک و تعالیٰ آ, کے آ, کے نبی آ, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں ٹھنڈی کرتا تو مجھے اپنے باپ کی مسلمان ہونے سے زیادہ بات عزیز تھی یہ جملہ ایسا دکھ رہا ہے نوز بلّہ نوز بلّہ کہ سیدنا ابو بکر صدیق اتنی بڑی بات سرکار کو کہتے ہیں کہ تمہارے چچا تو ایمان نے لائے میرا باپ ایمان لایا اور آپ کا دل ٹھنڈا ہو جاتا تھا یہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ سید ابو بکر صدیق جو سرکار کی صحبت میں رہ کر اور ایمان کے عالی مقام پر ہے تمام صحابہ میں سب سے افضل ہے جو سرکار کی خوشی کو جانتا ہے سرکار کی تکلیف کو پہچانتا ہے جو سب کچھ جانتا ہے کیا وہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی سامنے ایسی بات کہہ سکتے ہیں یہ تو ایک تانے والی بات ہے کہ تمہارے چچا تو ایمان نے لایا میرا باپ ایمان لایا نعوذ باللہ تو ہم ایسے احادیث کو کیا کریں گے ہم ہر کی نا احادث کو نہیں مانیں گے اس لئے کہ جس میں سرکاری علام صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دی جا رہی ہے ارے آپ کے چچا تو نہیں لائے وہ لالت تو بہت اچھا تھا میرا باپ سے بہتر تھا یعنی میرا باپ لال چچا تو نہیں لائے یہ معنی ہوں گے نا اس کے نعوذ باللہ من ذالک اور یہ سیدنا ابو بکر صدی رضی اللہ تعالیٰ وڈ نیور ایور ڈو دس ٹو ہرٹ دا فیلنگ آف اوور پرفٹ سیدہ محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور ایک اس کی متعلق اور ایک تیسری آیت کریمہ کو پیش کیا جاتا ہے جو سورہ انعام کی چھبیسویں آیت ہے جس میں اللہ تبارک کو تعالی ارشاد فرماتا ہے وہم ین ہو نہ آن و ین اون آن وکون اللہ ان بما یشعرون یعنی وہ ہو نہ آنوں اور دوسروں کو اس نبی کی اتباع اور قرآن سے روکتے ہیں یعنی وہ ینہونا عنہو یعنی دوسروں کو روکتے ہیں یعنی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے سے روکتے ہیں اور وینہونا عنہو اور سے دور بھاگتے ہیں یعنی ایک تو لوگوں کو روکتے ہیں اور خود بھی دور بھاگتے ہیں وَنْ يُحْلِكُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ یعنی وہ محض اپنی جانوں کو ہلاک کر رہے ہیں سبحان اللہ means they are ruining their own souls وَمَا هُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ اور اس بات کا ان کو اس ہلاکت کا ان کو شعور تک نہیں ہے ان کو یعنی اویئرنیس تک نہیں ہے تو اگر اس آیت میں دیکھا جائے تو اس میں تو سیدنا ابو طالب کے متعلق تو کہیں ذکر ہی نہیں ہے کیا سیدنا ابو طالب نے سرکت صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے سے کسی کو روکا ہے کوئی ایک بھی ہمیں روایت بتا دیجئے ضعیف سے ضعیف روایت بتا دیجئے جب دیکھنا چاہیے کہ قرآن کے سیاق و سباق کو دیکھنا چاہیے یہ تو چھبیسویں آیت ہے سورہ نام کی اب ہمیں آئیے پچیسویں آیت میں دا پہلے کی کیونکہ ہر آیت کا دوسری آیت سے ایک تعلق ہوتا ہے اس میں اللہ تبارک کو تعالیٰ فرماتا ہے وَمِنْهُمْ مَنْ ہوں مئی اور ان میں کچھ وہ بھی ہیں جو آپ کی طرف کان لگائے رہتے ہیں وہ عَلَىٰ غلوبہ مقی نتن وَفِي آذَانِهِمْ آذان اور ہم نے ان کے دلوں پر ان کی اپنی بدنیتی کے باعث پردے ڈال دیے ہیں سو اب ان کے لیے ممکن نہیں کہ وہ قرآن کو سمجھ سکیں وہیں یا كُلْ کل لَا لا بِهَا اور ہم نے ان کے کانوں میں ڈاٹ دے دی اور اگر وہ تمام نشانیوں کو کھلا بھی دیکھ لیں تو وہ ایمان لانے والے نہیں حَتَّى اِذَا جَاؤُكَ يُجَادِرُونَكَ يَقُولُ اللَّذِينَ یقول اِنْ هَذَا إِلَّا سَاتِرُ ہاضا اللہ کہ جب آپ کے پاس آتے ہیں آپ سے جھگڑا کرتے ہیں اس وقت کافر لوگ کہتے ہیں کہ یہ قرآن پہلے لوگوں کی جھوٹی کہانیوں کے سوا اور کچھ نہیں ہے سنیے یہ پہلے والی آیت ہے تو کیا سیدنا ابو طالب کبھی آ کے علیہ وسلم سے جھگڑا کیے اب دیکھیے آپ پھر اس کے بعد یہ آیت آتی ہے وہ ہم یعن ہوں نہ آن ہوں وہ نہ آن ہوں یعنی اور دوسروں کو نبی کی اتباع کرنے سے روکتے ہیں اور خود بھی اسے دور بھاگتے ہیں اس میں تو ہرگز یہ ابی طالب کے تعلق سے ہو ہی نہیں سکتی کیوں کہ سیدنا ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو کبھی سیدنا رسول اللہ سے جھگڑائی نہیں کیے اور نہ کبھی اپنی اولاد کو تک نہیں روکا ان کی اتباع کرنے سے تو یہ کیسے آپ ان کی طرف منصوب کر دیے ہیں اس کے متعلق مختلف کمنٹریز ہے بڑی تفاصیل ہیں اس کی تفصیل میں جا سکتے ہیں لیکن ایسا معلوم ہوتا ہے کہ بہت ہی آ, لوگ جو ممکن رہے ہر قسم کی کوشش کیے کہ سیدنا علی عالیہ پر تو الزام نہیں لگا سکتے تھے تو ایک چھوٹی سی چیز مل گئی کہ ابھی پر لگا دو تاکہ پتہ چل جائے کہ رسول پاک کی اولاد کی نصب میں ایک کافر بھی آیا ایک طرف تو ہم پوری کوشش ہوتی ہے کہ سرکار محمد ص اللہ علیہ وسلم کے نصب پاک بڑا ہی پاک ہے اور علامہ ام, امام نصفی رحمت اللہ علیہ مدارک تنزیل میں فرماتے و یناؤں نہ انہوں سے مانے یعنی وہین ہوں الَََََََََ نَا عن القرآن او عن رسول و اطباع الامان یعنی لوگ لوگوں کو روکتے ہیں قرآن سے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے سے اور ایمان لانے سے و یناؤں نہ انہوں و کے معنی انہوں نے لیے کہ اور ان کی اتباع سے روکتے اور دور رکھتے ہیں اپنی جانوں کو ان سے تو یہ ہرگز یہ سیاق و سباق سے تو سیدنا ابو طالب کی طرف آ ہی نہیں سکتی اور سبحان اللہ اب ایک بات تو مجھے حدیث اکثر لوگ بھیجتے بھی ہیں جو امام نسائی کی ہے کہ عقائد دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم بڑے غم میں بیٹھے تھے اور سیدنا علی مرتضیٰ مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے باپ کی خبر لے کر آئے اور آپ کے بارگاہ میں عرض کیا ان نے عامہ کا شیق اللہ ماتا آپ کے بوڑھا گم کردہ راہ چچا یعنی ابو طالب مر گیا ہے تب آقائے نے فرمایا انہیں کون دفن کرے گا یعنی وہی انہوں نے فرمایا فمن فمن یواری ہی انہیں کون دفن کرے گا آقا تو جہاں علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم جاؤ اور اپنے باپ کو دفن کرو اور کوئی نئی چیز نہ کرنا جب تک کہ میرے پاس لوٹ نہ آنا تو سرکار پھر اس کے بعد چنانچہ میں انہیں دفن کرایا پھر علی فرماتے ہیں ثم جی طام رانی فقۃث ود علی و ذکر العالم الحفظ یعنی آپ نے میرے لیے نہانے کا حکم دیا میں نے غسل کیا اور آپ نے مجھے دعا دی اللہ یعنی سرکار سے اب اس حدیث کی طرف ہم اگر جائیں گے ہم اس کی تفصیل میں جائیں گے تو سیدنا علی عالیہ مشکل کشا جو قرآن کو اچھی طریقے سے جانتے ہیں قرآن کے تمام امور کو جانتے ہیں اس کے شان نزول سے جانتے ہیں ماں باپ کا ادب جانتے ہیں حتیٰ کہ ماں باپ کافر بھی ہو جائے تو ان سے حسن الوق سلوک کا جو اللہ نے حکم دیا وہ بھی جانتے ہیں اور ماں باپ کو اف کہنا بھی جن کے لیے نزدیک جن کے نزدیک اول درجے حرام رہا ہو کیا وہ علی جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی گودی میں اپنی آنکھیں کھولی ہو کیا وہ ایسی بات کہہ سکتے ہیں ایسے وقت کے سرکار مغموم بیٹھے ہیں تکلیف میں بیٹھے ہیں وہ سال آمن حضون فرمایا اور آکے کہتے ہیں کہ ان نے آم کا شیخ میں آتا کیا آپ کا بڑا گمرا بڑا چائے سو مر گیا کیا یہ اخلاق سیدنا علی مرتدہ مشکل کشاکے ہیں الہاز بلّہ ہرگز نہیں علی میرا ایسا علی نہیں ہوتا ہے نو میٹر ہاؤ ساؤنڈ فل دا وی ول ریجیکٹڈ اسی طرح ایک حدیث ملتی ہے ہمیں کہ سیدنا علی مرتضی مشکل کشا شیر خدا فاتح بت شکن خیبر شکن خاندان نبوت کی روشن کرن سیدنا علی مرتضی مشکل کشا رضی اللہ تعالی عنہ کا مقام و مرتبہ یہ ہے کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی کی خاطر اپنی جان دے دیں گے اور سرکار کی طبیعت کو یہ ہی پہچانتے ہیں کہ سرکار اسے مغموم بیٹھے ہیں تو ان سے کیسی بات کرنا یہ بات کرنے کا انداز ہوتا ہے اور ایک حدیث ملتی ہے کہ سیدنا علی مرتضیٰ مشکل کشا نے خوارج کو جلایا تھا جبکہ دوسرے احادیث میں قرآن سے ثابت ہے کہ کسی کو جلانے کا حق صرف صرف اللہ کے اور علی کیسا جلا سکتے ہیں تو پتہ چلا کہ یہ فیبریکیٹ ہوئے ہیں یہ حدیثیں نو میرا وی ول ریجیکٹ ایز اے مومن ایز اے مسلم اکارڈنگ ٹو قرآن بیکاز اٹ از ناٹ میچنگ ودا کمینڈ آف اللہ سبحان و تعالیٰ اکارڈنگ ٹو قرآن ہم نہیں مانیں گے ان حدیثوں کو ہاؤ ساؤنڈ فل دے یہ قرآن کی آیت نہیں ہے کہ سید مشکل کشا شیر خدا آ کر سرکار کی بارگاہ میں کہتے ہو کہ تمہارا بڑا گمراہ چچا مر گیا ہے اور سرکار تاجک کی بات ہے آخر میں سرکار دعا دیتے ہیں ان کو کس چیز کی غسل کیا ان کو غسل دیا اور ان کو دفن کیا کیونکہ ایک اور ایک روایت میں آیا ہے کہ کفن ہو جاؤ ان کو غسل دو اور کفن دو کس نے کہا سرکار علیہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور اس کو امام بحقی نے نقل کیا اللہ اکبر انّا یعنی احت علی سے روایت ہے کہ وہ سیدنا سرکار علیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشاد کے مطابق غسول دیا سیدنا ابو طالب کو اور کفن دیا اور ان کو دفن کیا اللہ اکبر اور عقائد و جہاں سرور السلم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد ہے جس کی روایت ہماری ماں ام المومنین سی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ عقائد کرتی ہیں اور سرکار فرماتے ہیں کہ لا قد افدو افدو قدمو اللہ اکبر <applause> نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو لوگ مر گئے ان کو برا نہ کہو کیونکہ جو کچھ انہوں نے آگے بھیجا تھا اس کے پاس وہ خود پہنچ چکے ہیں سبحان اللہ اب ہمیں اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ مردوں کو برآمد کہو اور پھر اللہ کا ارشاد ہے کل لہما قَوْلًا قولن كريمہ یعنی اپنے ماں باپ کے متعلق قول یعنی يعنى یعنی اس کے اندر کافر ہو کے ایمان والے ان کے تعلق سے اللہ کا حکم ہے تمام امت مسلمہ کو قلَََََََََََ کریمہ اللہ اکبر ان دونوں کے ساتھ ادب سے بات کرنا یہ مرنے کے بعد ایسی بات سیدنا یہ مرتضیٰ کہتے ہیں ہرگز نہیں اب آئیے حدیث دہداخ کے اوپر ہم آپ کے سامنے عرض کرتے ہیں کیونکہ یہ آخری نشست ہے اس کے بعد ہم انشاءاللہ اس کے متعلق پھر ہم دوسرے موضوع لائیں گے اور ہمارا جو تفسیر کا جو سلسلہ ہے اسی تفسیر کو ہم جاری رکھیں گے اس کے تسلسل کو قائم رکھیں گے اور ایک حدیث دہداک بڑی مشہور ہے اس اور کافی اس کے متعلق یہ جو منکرین ایمان ابی طالب ہے بڑا اچھالتے ہیں اس کو ہم انشاءاللہ اس کے متعلق بھی عرض کریں گے کہ میں ایک ہیونکہ مختلف الفاظ ہے مگر اگر کے معنی اس کا فواہ ایک ہی ہے جس کو امام بخاری وغیرہ امام مسلم نے بھی نقل کیا اور حتی عباس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض عرض کیا تھا ابھی طالب کے متعلق کہ یا رسول اللہ حل نفعت تھا طالب کیا سیدنا ابی طالب کو آپ نے نفع پہنچایا بشعین فعینکان یاہو تو کا و یغ غد یعنی سیدنا ابی طالب آپ کی مدد کرتے تھے اور آپ کے لیے لوگوں سے لڑ پڑتے تھے یعنی غصے میں غصہ کرتے تھے تو ان کو کچھ فائدہ ہوا ان باتوں سے یعنی آپ کی اتنی مدد کرنے کے بعد کچھ فائدہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہنچایا تو عقاعد و جہاں سرور عام صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد سرا نام ہاں میں نے ان کو نفع پہنچا وافی فی دہ دن ہاں میں نے ان کو سخت انگارے میں پایا لَكَانَ انا دَرْكِ الْأَصْفَلِ مِنَ النَّارِ اور نکال لیا جو بھلتی ہلکی ہے اگر میں نہیں ہوتا تو وہ آگ یعنی جہنم کے بالکل ہی لوویسٹ پارٹ میں ہے اللہ اکبر اور ایک متفقن علیہ حدیث ہے اس کے متعلق سرکار نے فرمایا تنفعه شفاطی يوم قیامتی فيجعله في فی من, من النار يبلغ كعبيه يغلي منه ہی یغلی من ام دماغی ہی. یعنی سر آپ نے فرمایا کہ قیامت کے دن میری شفاعت ان کے کام آ جائے گی اور انہیں جہنم میں ٹخنوں تک رکھا جائے گا جس سے ان کا بھیجا کھولتا ہوگا یہ احادیث ہمیں ملتے ہیں اول تو ہمیں پوچھنا چاہ, دیکھنا چاہیے کہ یہ حدیث آپ کے کفر کو کنفرم نہیں کر رہی ہے آپ کو شاید کوئی عذاب کسی اور وجہ سے مل رہا ہو کیونکہ سرکاید مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کرنے والا جبکہ جو رب کائنات نے جو میسیج کے ساتھ آپ کو بھیجا اس میں تو آپ نے معامن رہے تو اس میں تو کفر ثابت نہیں ہو رہا اس حدیث میں اور ان کو پنشمنٹ کڈ ہیو بین فار سم تھنگ ایلس جیسا کہ کئی احادیث ہمیں ملتے ہیں کہ سرکار علمہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود صحابہ کی قبروں میں جو گزر گئے عذاب ہو رہا تھا سرکار نے اس پر ٹہنی رکھی اور فرمایا کہ اس میں عذاب کم ہو گا ایک طویل احادیث ملیں گے اس تعلق سے کئی صحابہ کے تعلق سے اسی طرح اس حدیث میں تو سرکار علامہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفات کا ذکر ہو رہا ہے کہ سرکار شافی شفات فرما رہے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ جیسا کہ سورہ بقرہ کی ایٹی سکس ورس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ الائق لذیذ نشت الحیات الدنیا دنیا بالآخرتی اللہ با یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے آخرت میں ان کے بدلے میں دنیا کی زندگی خرید لی فلا عنہم العذاب ولا فلاح ینسرون بس نہ ان پر سے عذاب ہلکا کیا جائے گا اور نہ ہی ان کی ان کو مدد کی جائے گی اگر سیدنا ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ کافر و مشرک ہوتے تو ہرگز سرکار الرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ان کو نفع نہیں پہنچا سکتی جبکہ سرکار فرما رہے ہیں کہ میری شفاعت ان کو نفع پہنچائے گی اللہ اکبر اور اللہ نے ججمنٹ دے دیا فلاح یو خف العذاب اللہ تبارک و تعالیٰ کوئی عذاب میں تخفیف نہیں کرے گا تو یہاں تخفیف ہو رہی ہے پھر اور ایک بات ایک مقام پہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ مدثر اللہ فرماتا ہے فما شفاعت سو اب شفاعت کرنے والوں کی شفاعت انہیں کوئی نفع نہیں پہنچائے گی سرکار فرماتے ہیں کہ میری شفاعت ان کو نفع پہنچائی تو اس کا پتا چلا کہ وہ مومن تھے عذاب کسی اور وجہ سے ہو رہا تھا ہوگا واللہ تعالیٰ عالم سرکار دوم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت تو ثابت ہو گئی سرکار سیدنا ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے اسی طرح سورہ فاطر کی آیت ہے ورس 36 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے والذین کفروا لہم نار جہنم اور جن لوگوں نے کفر کیا ان کے لئے دوزخ کی آگ ہے ولا یخد آلہم فیموتو نہ ان پر موت فیصلہ کہ موت کا فیصلہ کیا جائے گا کہ مر جائیں اللہ وَلَا يُخفف من كذلك كل كفور اللہ اکبر اور نہ ان سے عذاب میں کمی کی جائے گی اس طرح ہم ہر نافرمان کو بدلہ دیا کرتے ہیں اللہ اکبر اللہ تو یہ فرما رہا ہے قرآن کا اور سرکار فرما رہے ہیں کہ میری شفاعت ان کے لیے کام آئے گی اور اللہ تعالیٰ ایک مقام پہ فرماتا ہے وَمَا شفیعنی یوتا اللہ اکبر ظالموں کے لئے نہ کوئی مہربان دوست ہوگا اور نہ کوئی سفارشی ہوگا جس کی بات مانی جائے گی یہ تمام چیزوں سے پتہ چل رہا ہے کہ سرکار شفاعت فرما رہے ہیں اور سرکار جو بات فرماتے ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہوتا ہے انہوں اللہ یوہا سبحان اللہ اور ایک حدیث ہے کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے مشہور حدیث ہے اللہ اکبر ہمارے بچے بچوں کو یاد ہے جس کو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان شفاعت یوم القیامت لی اہل کبائر من امتی جس کی روایت سیدنا جابر بن عبداللہ اللہ الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں جس کو امام ترمذی وغیرہ اور صحیح حدیث ہے کہ میری شفاعت قیامت کے دن میرے امت کے کبیرہ گناہ کرنے والوں کے لیے ہوگی یعنی امت کے کبیرہ کافروں کو نہیں مشرکوں کے لیے صرف امتیوں کے لیے اور یہ تو ماشاءاللہ اللہ ہم مواج شریف میں جب جاتے ہیں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی قدم وسیع کے لیے مدینہ پاک کو جاتے ہیں اور جب ہم کو ہمارے کو موقع ملتا ہے کہ ریاض الجنہ میں نماز پڑھنے کا وہاں یہ حدیث کو دیکھتا ہوں اور میرے آنکھوں میں آنسو آتی ہے جس میں سرکاط صلی اللہ علیہ وسلم متفقون علیہ حدیث ہے معافی چاہتا ہوں امام ابی داؤد اور امام مسند احمد اور اس کی یہ صحیح حدیث ہے جس کے اندر سرکار صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں شفاعتی لی اہل القبائر من امتی میری شفاعت میری امت کے قبیرہ گناہ کرنے والوں کے لیے ہے اللہ اکبر تو یہ تمام چیزیں اور پھر یہ حدیث میں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم بینیفٹ یعنی مدد فرما رہے ہیں اور آپ شفاعت فرما رہے ہیں تو بہت سے لوگ جو ریجیکٹ کرتے ہیں ان کو تو چاہیے کہ بھائی یہ حدیث سے تم اگر مشرک کہہ رہے ہو تو تم قرآن کی کا انکار کر رہے ہو قرآن تو یہ فرما رہا ہے اور سرکار فرما رہے ہیں میری شفاعت ہے ان کے لیے اللہ اکبر اور پھر ایسا پتہ چلتا ہے کہ ایسی اور ہمیں یہ قاعدہ سکھایا گیا ہے احادیث کی جو پہلی احادیث میں ہمیں سکھایا جاتا ہے کہ دیکھو کوئی حدیث جو قرآن سے کے مقابلے میں آ رہی ہے قرآن سے کانٹرڈکٹ کر رہی ہے دیٹ مسٹ بی ریجیکٹڈ اللہ اکبر تو ہمارا تو ہم یہی کہتے ہیں کہ سیدنا ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ نے بے شک ممن تھے اب جس کو اختلاف ہے اختلاف کریں لیکن اس کے اوپر شدت اختیار کر لینا یہ بہت بری بات ہے اب میں مختلف اسی طرح حد امام بخاری کی حدیث ہے کہ سرکار علیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کے متعلق وہ تو وہ بھی حدیث کو جمع کیا جب سرکار سے عرض کیا گیا کہ یا رسول اللہ میرا باپ کہاں ایک حدیث ہے اس میں سرکار نے فرمایا کہ تیرا باپ اور میرا باپ دونوں جہانم میں نعوذ باللہ اسی کو لے کر بہت لوگ اچھالتے ہیں کہ سرکار کے والدین نعوذ باللہ نعوذ باللہ کافر تھے اور جو انٹرپریٹ کیا اس کی اس کے اوپر کمنٹری کی انہوں نے فرمایا کہ دراصل وہ ابا کا جو فرمایا سرکار علوم صلی اللہ علیہ وسلم م. نے ابا کا وہ ابھی یعنی میرا باپ اور تیرا باپ تو ابھی یعنی وہاں ابو لہب مراد باز جو ریجیکٹرز ہیں جو سر نعبی طالب کے سے کے ایمان کو نہیں مانتے وہ ہر طالب پہ منصوب کرتے ہیں بہرحال علیہ ضبّہ تو اب کیا کیا جائے بخاری شریف سے تو نوزب اللہ سرکار کی والدین کے ایمان کا انکار ہوتا ہے لیکن ہم جواب دیتے ہیں کہتے ہیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا مقصد دراصل وہ یعنی ان کا مقصد کیا جو روایت بھی انہوں نے نقل کر دیا بہرحال ان تمام چیزوں پہ ہم بہت کچھ باتیں کہہ سکتے ہیں بس عقائد و جہاں سرور عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت ان کے لیے ہو اور پھر جنہوں نے زرى مدد کی ہو تو ان کا یہ حال ہے اللہ اکبر یعنی جنہوں نے زیادہ مدد کی ہو جنہوں نے بہت ہی کم مدد کی جنہوں نے خالی اظہار کیا جیسے ورقہ بن نوفل کے متعلق حدیث ہے کہ سرکار الحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق انہوں نے عرض کیا تھا کہ میں اگر زندہ رہوں جب آپ نبوت کا اعلان کریں گے اور میں زندہ رہوں گا تو انشاءاللہ میں آپ کی مدد کروں گا تو حدیث ہے جس کو علی شرط البخاری والمسلم جس کو امام حاکم نے نقل کیا اور مختلف امام زہابی نے بھی اس کو صحیح کہا اور حتیٰ کہ البانی نے بھی اس کو صحیح کہا اور اس کو امام یعنی دار قطنی نے بھی اس کو دارا قطن بھی آپ کو حدیث ملے گی جس میں آقائد و جہاں سرور عام صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کی کوئی حضرت ورقہ بن نوفل کو برا بھلا کہہ رہے تھے تو سرکار نے فرمایا کہ لا تصب ورقہ رقع فنِ رعیۃ جنتا او جنّعین اللہ اکبر ورقا کو کے متعلق برا مت کہو کیونکہ میں نے اس کو جنت میں دیکھا ہوں یا جن دو جنتوں میں دیکھا ہوں اللہ اکبر جنہوں نے خالی یہ کہا کہ میں آپ کی مدد کروں گا جنہوں نے مدد کیا ان کا کیا مقام ہے اور جزا دینے والی ذات کون ہے حضرت حق ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الجزا الحسان الجزا الحسانی اللہ, الاحسان اللہ الاحسان نیکی کا بدلہ نیکی اس کے سوا کچھ نہیں اللہ اکبر اور ایک بہرحال ہم ہمیں چاہیے کہ جو حضرات انکار کرتے ہیں تو اپنی مقام پر رہ کر کریں اور اور ایک جیسا کہ حدیث پاک ہے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ارشاد پاک ہے کہ ادا کانا نا یوم القیامت لی ابی و عمی کہ میں یوم قیامت کے دن میں شفاعت کروں گا میرے باپ کی اور میرے آ, چچا کی اور اللہ اور اس کو خصائص سے میں اور مسالق الحنفہ میں سیدنا جلال الدین سویتی رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا اور الحاویل الفتح و میں ابن حجر نے بھی نقل کیا آ, تمام چیزوں کا کے متعلق بس عرض کرنا یہ ہے کہ جیسا کہ میں نے کہا چونکہ میرا تعلق سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے کہ گھرانے سے ہے جس پر میں فخر نہیں کرتا باللہ من ذالک ولا فخر و اللہ ولا فخر خدا کی قسم اللہ کی عزت و جلال کی قسم میں فخر بلکہ مجھے شرم آتی ہے بعض وقت کہ میں اس گھرانے کا ہوں لیکن کئی مقامات پر کہ میں اپنے آپ کو کیسے کہوں لیکن چونکہ ہمارا ایک نور ایک نصبی تعلق ہے سید نابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اور جو سعادات ہیں ان کو بڑی تکلیف ہوتی ہیں سادات کو جو صحیح ہو نصف سادات ہیں ان کو تکلیف ہوتی ہے اور ان کے سامنے اس قسم کی باتیں نہ کیا کرے دلائل ایسے بھی ہیں ویسے بھی ہیں تو سلامت روی کی چال یہ ہے کہ ہم انتہائی وہاں جہاں مثبت بات ہوتی ہے وہی کرتے ہیں اور یہی ہمیں اسلام نے سکھایا ہے اور ہم مسلمان اسی پر کاربند ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں یا اللہ دوران تقریر اگر کوئی مجھ سے غلطی ہو جائے میرے مالک ہے میری اپنی ہے مجھے معاف فرما دے اللہ عنتان کا من الظالمین یا اللہ تمام عالم اسلام کو پر اپنا کرم فرما فضل فرما رحم فرما ہم تمام کے گناہوں کو معاف فرما دے یا رب العالمین جو ہماری نظروں میں ہوں یا آپ کی نظروں میں ہوں یا مخلوق کی نظروں میں ہوں یا اللہ اپنے ظم کرم پر لے کر معاف فرما دے آمین یا رب العالمین بجاً نبی الامین الروف رحیم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کثیر الدائمن ابدا ابدا وما علينا الا البلاغ